عافيتك مجرب دعاء. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. ترجمہ ہے، اے اللہ میرے بدن کو عافیت عطا فرما، اے اللہ میرے کانوں کو عافیت بخش، اے اللہ میری آنکھوں کو عافیت سے نواز، اے اللہ بے شک میں کفر اور فقر سے تیری پناہ میں آتی ہوں، اے اللہ بے شک میں قبر کی عذاب سے تیری پناہ میں آتی ہوں، نہیں ہے کوئی معبود سوائے تیرے. صبح کے وقت 3 مرتبہ پڑھ لیجئے. اللہ کی ذات سے امید ہے کہ یہ دعا پڑھ جو پڑھے گا اللہ اسے ہر چیز سے عافیت میں رکھے گا.